सेहत और तंदुरुस्ती में मैं हूं माही शेख। उम्मीद करते हैं कि ये टाइम पीरियड आपका बहुत अच्छा गुजर रहा होगा। और इनफैक्ट सैटरडे संडे हम थोड़ा सा ऐसा दिन होता है जब हम कह रहे होते हैं कि रिलैक्स करें, आज के दिन में कुछ ज्यादा काम ना हो, क्योंकि 5 दिन हम बहुत ज्यादा काम करते हैं और ये 2 दिन बहुत रिलैक्स करने के होते हैं। लेकिन अगर वीकेंड पे आपकी गवर्नमेंट आपके सर पे एक बम बरसा दे कि जी पेट्रोल महंगा हो गया, तो पता नहीं वो दिन फिर कैसे गुजरते हैं। अब इनफैक्ट मैं तो ये सोच रही हूँ कि बाकी जो हमारा बजट होता है वो फिर से आउट हो गया, फिर से आपको जो है वो दोबारा सोचना है और सारी चीज़ों को दोबारा से अलाइन करना है। कब तक ये पेट्रोल कहाँ तक जाएगा, फिलहाल हम इसके बारे में कुछ नहीं कह सकते। ये टेंशन तो अब डॉक्टर साहब से हम हल नहीं करा सकते। लेकिन आज हम जो प्रोग्राम में डिस्कशन करेंगे वो, जैसे कि लास्ट प्रोग्राम में बहुत ज़्यादा कॉल्स आ रही थी इनफर्टिलिटीज़ के हवाले से, तो हमने सोचा क्यों ना कि हम नेक्स्ट प्रोग्राम में इसको, जैसे कि वो नेक्स्ट प्रोग्राम आज का बनता है कि हम डिस्कस करें कि बहुत सारे ऐसे लोग जिनकी शादी को 4 साल, 5 साल, 10 साल, इनफैक्ट 12 साल भी हुए और उनकी शादी के बाद उनके बेबीज नहीं हो रहे। अब हर 10 में से 7 या 6 जोड़े को ये प्रॉब्लम फेस करना पड़ी है। उसकी वजूहात क्या है, इसके लिए हम आज बात करेंगे डॉक्टर जुल्करनैन से। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक। आप कैसी हैं? बिल्कुल ठीक हो, अल्लाह का शुक्र है। डॉक्टर साहब, आपको भी पेट्रोल की कोई फिक्र हुई है? पेट्रोल की भी फिक्र हुई है, साथ साथ में अपने जो अवाम है उनकी भी फिक्र हो रही है, क्योंकि हम तो सारा डीलिंग अवाम के साथ हैं। ज़्यादातर पेशेंट्स आते रहते हैं, मुख्तलिफ लोगों के साथ पब्लिक उनसे मिलते रहते हैं, तो बहुत सारे लोगों के लिए मसले मसाइल बन गए हैं, बहुत ज़्यादा। बहुत सारे पेशेंट्स इस तरह हैं जो फाइनेंशियल इश्यूज़ की वजह से अपना इलाज कंटिन्यू नहीं रख सकते। इसमें कुछ इस तरह के भी लोग हैं जिनको इतना ज़्यादा फाइनेंशियल इश्यूज़ बने हुए हैं कि उन्होंने बीमारियां वगैरह या अपने बच्चों को देख रहे हैं, उनको ज़रूरत है, लेकिन उनको उनके अपने हक से महरूम रख रहे हैं। ठीक है, ट्रीटमेंट वगैरह तो बहुत ज़्यादा एक मसला बना हुआ है। अल्लाह ताला रहम करे और आगे भी देखते हैं कितने तक वो महंगाई के वो जो है पहाड़ तोड़ते हैं हम पे। अल्लाह ताला हमें जो है उसकी सब्र की तौफीक अता फरमाए ताकि हम। बाकी डॉक्टर साहब की बात ना बहुत ज्यादा सोचने वाली है। जितना हम यहाँ पे आपने और मैंने मुस्कुरा के एक हल्की सी स्माइल दे दी, वाकई ही ये बात लम्हे फिक्रिया है कि जो लोग बड़ी मुश्किलों से अपने घर की इनकम चला रहे हैं, वो अपना इलाज कैसे कराएं, वो ट्रीटमेंट नहीं करा पा रहे। ट्रीटमेंट छोड़ें, अब तो ये भी होगा कि हर चीज उसके साथ, जब एक चीज महंगी होती है तो उसके साथ बहुत सारी चीजें महंगी होती चली जाती हैं, फिर अशिया खुर्दोनोश महंगी हो जाती हैं, फिर वैसे ही लोगों का बीपी हाई हो जाता है। साथ साथ आप देखें क्राइम कितना बढ़ जाता है, इसमें से स्ट्रीट क्राइम कितना बढ़ जाता है। लोग जो है वो आउट ऑफ टाइम जो है वो निकल नहीं सकते, शाम को नहीं निकल सकते। हर इंसान के जहन में यह डर रहता है कि भाई बाहर जाऊंगा, कोई वॉलेट छीन के लेके चला जाएगा, कोई मोबाइल इसी तरह होता रहता है। घरों में जी डकैतियाँ शुरू हो गई हैं। तो महंगाई की वजह से और इस तरह के हालात की वजह से क्राइम और ये चीज़ें बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं। इसमें मैं अक्सर फ्रेंड्स के साथ जब गपशप लगाता हूँ तो मैं कहता हूँ कि ये हालात तो ठीक होने के हैं नहीं। इसी तरह से हम खुद एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे तो जाके एक मसला जो है ज़्यादा उसकी तरफ नहीं जाएगा ना। जिस तरह अब अगर हम देखें, हमें अपनी फैमिली का पता है कि इसमें कौन से जो है फैमिली मेम्बर्स हैं जो बहुत ज़्यादा गरीब हैं, इसको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, तो हमें चाहिए कि हम उनकी जो है इस तरह से बिल्कुल। सफेद पोश तो वो भी होते हैं डॉक्टर साहब जो खुद आपसे आज के बात नहीं करते, सवाल नहीं करते, मांगते नहीं है, खुददार होते हैं ना। बहुत सारे खुददार लोग हैं इसमें से जो मांगते नहीं है। तो हमें चाहिए कि अपने माल में, क्योंकि ये सब पर जो है ये हालात आए हुए हैं, तो इसमें से बंदा जो है सदका और खैरात का उसका ख्याल रख लें तो इतना हो गया कि मतलब अपने घर में ही और अपने फैमिली में ही थोड़े बहुत जो है मसले लोगों के कम हो सकते हैं। कम से कम मामूली सी परेशानी कम हो जाएगी उसके साथ। अच्छा चलिए डॉक्टर साहब, ये बताएं कि इतनी महंगाई और परेशानी के बाद बीपी के तो बहुत सारे पेशेंट आप देख रहे होंगे, क्योंकि ढेर सारे जो है वो ब्लड प्रेशर के पेशेंट आ गए होंगे। ब्लड प्रेशर के बिल्कुल, और साथ डिप्रेशन के बहुत ज्यादा केसेस जो हैं, क्योंकि हर इंसान जो है वो इस वजह से परेशान है। बहुत सारे लोग जो है वो, क्योंकि अगर आप उनके देखें, उनकी माहाना इनकम आप उनकी देख लें, फिर उसकी आउटगोइंग देख लें तो आउटगोइंग ट्रिपल के बराबर है और इनकम जो है वो तकरीबन इतना है नहीं। तो हर इंसान जो है इसकी वजह से जहनी तनाव का और इस मसलों का जो है वो शिकार हो चुका है। अच्छा डॉक्टर साहब, मुझे ये बताएं कि क्या स्ट्रेस, जैसे हम अक्सर कहते हैं कि स्ट्रेस बहुत सारी बीमारियों की जड़ है, तो क्या स्ट्रेस वो वजह है जिससे इनफर्टिलिटीज के इशू आते हैं कि बेबीज नहीं होते लोगों के? स्ट्रेस तो बहुत बड़ी वजह है बीमारियों का, ठीक है ना। जिस तरह रूट कॉज अगर स्ट्रेस है तो स्ट्रेस अगर आप देख लें, स्ट्रेस की वजह से बहुत ज्यादा बीमारियां जो है वो जन्म लेती हैं, ठीक है ना। सिर्फ इनफर्टिलिटी नहीं, ब्लड प्रेशर के इश्यूज बनते हैं,
ٹھیک ہے. اسی وجہ سے اسٹریس کی وجہ سے بہت سارے لوگ جو ہیں وہ ڈپریشن کے شکار ہو جاتے ہیں. تو جب ایک پیشنٹ کے جو نیورو ٹرانسمیٹرز ہیں یا جو ان کے برین کیمیکلز ہیں اس کی اپنی ایک کیپیسٹی ہے, اس سے زیادہ بوجھ اگر اس پہ پڑے گا تو وہ جو ہیں وہ ہار مان جاتے ہیں. ٹھیک ہے, پھر انسان کے موڈ کو, ٹھیک ہے, ان کے بیہیویئر کو وہ سٹیبلائز نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے نا, تو اس کی وجہ سے پھر مسئلے مسائل بنتے ہیں. ہر وقت لوگ اداس رہتے ہیں, بہت زیادہ لوگ جو ہیں اس کے ٹیمپر میں چینجز آ جاتے ہیں, بہت زیادہ وہ ایگریسو ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ڈپریشن کی وجہ سے اگر جس طرح اپنی انفرٹیلٹی کی بات کی ہے, تو اگر کپل ہیں تو اس کے لیے چاہیے اگر اپنی فیملی بڑھانا چاہیں تو سب سے پہلے میڈیسنز اور ان چیزوں سے بڑھ کر اگر ہم بات کر لیں سائڈ پر رکھ کے, تو سب سے پہلے ان لوگوں کے لیے ایک ماحول ہونا چاہیے. اگر آپ گھر میں برڈز بھی رکھیں اور آپ اس برڈز کو جو ہے ان کو ماحول نہ پرووائڈ کریں تو وہ دو پرندے جو ہیں وہ بھی اپنے گھر کو یا اپنے بچوں کو نہیں بڑھا سکتے. ٹھیک ہے نا. اسی طرح اپنے کپلز بھی ہیں, گھر میں اگر ڈپریشن اور ٹینشن کے مسئلے مسائل ہوں گے تو اس کی وجہ سے بہت سارے لوگوں میں ہارمونل تبدیلیاں آ جاتی ہیں. اس ہارمونل تبدیلیوں کی وجہ سے پھر بالکل جو ہے وہ جو اکثر ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہوتے ہیں کہ اگر آپ خوش رہیں گے تو ہیپی ہارمونز جو ہیں وہ جنریٹ ہوتے ہیں, اسی طرح آپ سٹریس میں رہیں گے تو پھر وہ ہارمونز جو ہیں وہ آپ کے ڈیفرنٹ ہارمونز سٹریس والے آ جائیں گے, اسی طرح اور پھر جو ہے وہ بیماری وہ کارٹیسولز وغیرہ جو ہیں وہ تو پھر باڈی کو ریلیکس کرتی ہیں. جبکہ آکسیٹوسن ایک اس طرح کے برین کیمیکلز ہیں, انسانی ہارمونز ہیں آکسیٹوسن, جو کہ صرف آرام اور پرسکون حالت میں وہ ریلیز ہوتے ہیں. ٹھیک ہے نا. جب انسان اگر مینٹلی ایک جگہ پر پریزنٹ نہیں ہوگا, اس کو ٹینشن پریشانیاں ہوں گی تو آکسیٹوسن ریلیز ہی نہیں ٹھیک ہے. تو پھر کپلز میں اسی طرح کے پرابلمز. اچھا, میں پہلے نمبر اناؤنس کر دوں, اس کے بعد میں آپ سے پوچھتی ہوں کہ یہ کیسے ہارمونز, ہیپی ہارمونز آتے ہیں. 05141022251 پہ آپ ہمیں کال کرتے ہیں اور آپ ہم سے جو بھی آپ کا مسئلہ ہے وہ ڈسکس کر سکتے ہیں, ڈاکٹر صاحب سے پوچھ سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ہم آپ کو بتائیں کہ ڈاکٹر صاحب کے واٹس ایپ نمبر 0300189889 330315346445 پہ آپ ڈاکٹر صاحب کو واٹس ایپ کر سکتے ہیں, اور واٹس ایپ نمبر جو ہے وہ ڈاکٹر صاحب کا یہی ہے, اس پہ آپ رابطہ کر کے کسی بھی طرح کے آپ کے ایشوز جو ہیں وہ آپ ڈسکس کر سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب کو آپ کلینک وزٹ کر سکتے ہیں. جمعے اور ہفتے کو ڈاکٹر صاحب اسلام آباد میں کلینک کرتے ہیں, G9 مرکز میں, اور پشاور میں پیر, منگل اور بدھ کو ڈاکٹر صاحب ہوتے ہیں. آپ وہاں پر ان کو وزٹ کر سکتے ہیں. السلام علیکم, ایک کالر ہمارے ساتھ ہیں. ہیلو, السلام علیکم. آپ کی آواز مجھے نہیں آ رہی. ہیلو, السلام علیکم. السلام علیکم جی, کون سا, آپ کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ محمد شبیر بول رہا ہوں جہلم سے. جی, کیسے ہیں آپ؟ جی شکر اللہ کا, ٹھیک ٹھاک خیریت. جی محمد شبیر صاحب, کیا پوچھنا چاہتے ہیں؟ یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ بیگم کی طبیعت خراب رہتی ہے تو سانس کی تکلیف ہے تو ریشہ نہیں چل رہا ہوں گا. اچھا, ٹھیک, سانس کی تکلیف ہے ان کو. ٹھیک. تو کتنے عرصے سے یہ پرابلم ہے بیگم کے ساتھ؟ یہ 3 سال سے, 3-4 سال سے مسلسل 3-4 سال سے. اچھا, ریشہ نہیں چلتا. اچھا, میڈیسن کوئی لے رہی ہیں مسز آپ کی؟ یہ پہلے لی تھی لیکن ابھی تو نہیں لی. پہلے ہومیوپیتھک سے لی تھی, کچھ ٹھیک تھی, لیکن بس اس کے بعد نہیں. ٹھیک ہو گیا. ٹھیک ہے, آپ شو دیکھیں, میں دوائی بتاتا ہوں, وہ نوٹ کریں اپنے پاس. ٹھیک ہے, تھینک یو, بہت شکریہ. جی ڈاکٹر صاحب, انہوں نے چیسٹ کا مسئلہ جو ہے وہ بتا دیا کہ ان کے مسز کو چیسٹ کا پرابلم ہے, اس کی بلغم نکلتی ہے. اکثر دمے کی شکایات میں بھی لوگوں کو یہ مسئلے مسائل آتے ہیں, یا الرجیز میں بھی یہ مسئلے مسائل آتے ہیں. ایک دوائی ان کو بتاؤں گا, اینٹم ٹارٹ دوائی ہے. اینٹم ٹارٹ 30 پوٹنسی میں لینی ہے ہومیوپیتھک سٹور سے. اس کے صبح, دوپہر, شام 5-5 قطرے 1 چمچ پانی میں ملا کر جو ہے وہ پلایا کریں روزانہ. اس سے یہ ہوگا کہ ان کا جو ریشہ ہے وہ میڈیسنل ایگریویشن ہو جائے گی. دوائیوں کے ساتھ ان کا جو ریشہ ہے وہ نکلنا شروع ہو جائے گا. پھر اس ہی میڈیسنز کے ساتھ ان کا جو ریشہ ہے وہ آہستہ آہستہ کم ہو جائے گا, اور چیسٹ کی تکلیف جو ہے اس سے کور ہو جائے گی. یہ دوائی میں اس میں چلاتا ہوں برانکل آستما میں. ٹھیک ہے نا. اب اگر میں بتا دوں آپ کو, آستما کے پیشنٹ جو ہیں یا دمے کی جو بیمار ہیں وہ لائف ٹائم دوائیوں پر ہوتے ہیں. کچھ لوگ جو ہے کمبی وائرز کا استعمال کرتے ہیں, کچھ لوگ جو ہیں ان کو اسی طرح جب موسم کی تبدیلی آتی ہے یا سردی آ جاتی ہے, سردی میں اکثر دیکھا ہے کہ جن کو استما کا ایشو ہوتا ہے ان کے لیے بہت پرابلم ہوتی ہے. بالکل, وہ نوبلائزر پر چلے جاتے ہیں. مختلف قسم کے لوگوں کو تکالیف بنتی ہے اس سے. اینٹم ٹارٹ دوائی چلاتا ہوں, اور ساتھ ساتھ جو ہے اور میڈیسنز پر میں نے کام کیا ہے. ٹھیک ہے, اس میں سے دمے کی جو پیشنٹس ہیں, جو برانکل استما کے جو پیشنٹ ہیں, وہ کمپلیٹلی ریکور ہو جاتے ہیں.
ٹھیک ہے نا, کیونکہ میں اگر بات کر لوں کچھ لوگ یہ نیزو ڈائلیٹرز استعمال کرتے ہیں, برانکو ڈائلیٹر, سوری بالکل برانکو ڈائلیٹرز جو ہیں وہ جب ہم استعمال کرتے ہیں تو وقتی طور پر تو ہماری جو سانس کی نالیاں ہیں وہ کھل جاتی ہیں, لیکن جیسے ہی اس کا اثر ختم ہو جاتا ہے تو دوبارہ جو سانس کی نالیاں ہیں وہ کنسٹرکٹ ہو جاتی ہے, یعنی تکلیف اس سے زیادہ جو ہے وہ شدت کی شکل میں ہمیں سامنے آتی ہیں. یہاں جو میڈیسنز ہم چلاتے ہیں ہم اس طرح کے میڈیسنز نہیں دیتے کہ وقتی ریلیف دیتی ہیں, ٹھیک ہے. انٹرنل جو سانس کی نالیاں ہیں وہ نارملی لیوبریکیٹس ہو جاتی ہیں اور ہمارے جو آکسیجن کا لیول ہے وہ برابر کرنے کے قابل ہو جاتی ہیں, بس دمہ ختم ہو جاتا ہے. بالکل صحیح. 0514102251. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی طاہر بات کر رہا ہوں جی گجر خان سے. سوری نام بتائیے گا دوبارہ. جی طاہر بات کر رہا ہوں گجر خان سے. جی طاہر صاحب کیا پوچھنا چاہتے ہیں؟ سر میں پوچھنا یہ تھا کہ میری وائف ہے نا, ان کا ٹی وی کا والیوم بند کر دیں پلیز. ٹی وی کا والیوم بند کر دیں ورنہ آپ مجھے سن نہیں پائیں گے. آپ ٹی وی سے ہماری بات بند کیا ہوا ہے. ٹی وی سے دور ہو جائیں کیونکہ میری آواز مجھے بہت تیزی سے بیک آ رہی ہے, ہم بات نہیں کر پائیں گے. دوسرے کمرے میں چلے جائیں اگر کہیں ٹی وی چل رہا ہے. دوبارہ بتائیے کیا پوچھنا چاہتے ہیں. ڈاکٹر صاحب یہ پوچھنا تھا کہ میری وائف ہے نا, ان کا جو یورک ایسڈ ہے وہ 7.2 ہے. اوکے ٹھیک ہے. تو اس بارے میں کچھ آپ کو ایڈوائز دیں کہ اس کی کیا دوائی استعمال کریں. ٹھیک ہے. اور کتنے عرصے سے یورک ایسڈ کا مسئلہ انہیں؟ یورک ایسڈ مطلب تقریباً 2-3 سال سے ہے ان کو. ویسے ٹھیک ہو گیا 3 سال سے. جی. اور 2-3 سال سے میڈیسن لے رہی ہیں وہ یا نہیں لے رہی؟ میڈیسن لیتی ہیں پر کوئی خاص فرق نہیں ہے. ٹھیک ہو گیا چلیں. ٹھیک ہے. پرہیز کرتی ہیں وہ. آواز آ رہی ہے آپ کو ہماری؟ ہیلو. جی جی آپ کی آواز آ رہی ہے, کم آ رہی ہے تھوڑی بہت. اچھا یہ بتائیں کہ کوئی پرہیز کرتی ہیں آپ کے مسز, مطلب کچھ کھانے پینے میں کوئی چیز بند کرائی ہے ڈاکٹر نے یا نہیں؟ تقریباً جو دالیں انہوں نے بند کرائی ہیں وہ بھی نہیں کھاتی ہے. گوشت وغیرہ بالکل وہ کھاتی نہیں ہے. بالکل ہی موٹا گوشت ہو گیا, دوسرا گوشت کوئی بھی نہیں کھاتی ہو. ٹھیک ہے. پھر بھی 2-3 سالوں سے مسئلہ چل رہا ہے. آپ شو دیکھیں اور یورک ایسڈ پہ میں بات کرتا ہوں, دوائی کا بھی آپ کو بتاتا ہوں. ٹھیک ہے. تھینک یو, بہت شکریہ کال کرنے کا. ڈاکٹر صاحب ویسے پرہیز میں کیا بند کرتے ہیں؟ پرہیز میں تو نارملی اگر دیکھیں اس میں لوبیا ہم بند کراتے ہیں پیشنٹس کو, ساتھ ساتھ جو ہے پالک ساگ جو ہے چاول, وہ پالک ساگ ٹھیک ہے وہ بند کراتے ہیں, اور ساتھ ساتھ گوشت جو ہے بڑا گوشت, اچھا چاول کھا سکتے ہیں, یہ میں بند کرا دیتا ہوں. ٹھیک ہے. اس کے ساتھ ساتھ کھا سکتے ہیں, وہ تو کھا سکتے ہیں ہم, پھر میڈیسنز بھی ساتھ چلاتے ہیں نا. اب وہ پیشنٹ جو ہومیوپیتھک طریقہ علاج میں آتا ہے یا یورک ایسڈ کا علاج ہومیوپیتھیکلی وہ کرتا ہے, اس پہ میں پرہیز نہیں کرتا پھر. ٹھیک ہے نا, کیونکہ ان کو تو ہم میڈیسنز دیتے ہیں. اب اگر آرٹی کا یورنس ایک دوائی بتاتا ہوں, اس پر پھر بات کرتے ہیں. آرٹی کا یورنس کیوں پوٹنسی میں لے لیں, کیوں طاقت میں, مدر ٹینچر ہے, ہومیوپیتھک سٹور سے لے لیں, امپورٹڈ کمپنی یہ جرمنی یا شعبے کی لے لیں آپ, اور 10 قطرے روزانہ صبح نہار منہ 1 چمچ پانی میں ملا کر جو ہے وہ دیا کریں روزانہ. 1 مہینے تک یہ جاری رکھیں. پہلا ٹیسٹ آپ لوگ 15 دن بعد کر لیں, 15 دن بعد اس کا رپورٹ مجھے بھیج دیں, اور مہینے تک دوائی جو ہے وہ جاری رکھ لیں. اس سے انشاءاللہ ان کا مسئلہ سالو ہو جائے گا. ٹھیک. میں اس لیے پرہیز نہیں کرواتا ماہی کہ پیشنٹ کو جو مسئلے آتے ہیں یہ وجود میں کوئی پرابلم آ جاتا ہے, اس کی وجہ سے پھر ہمیں اس طرح کے مسائل آتے ہیں. اب یورک ایسڈ جو ہے اس کا جو فلش کرنا ہے, اس کی جو صفائی ہے, وہ کام تو صرف کڈنیز کا ہے. ٹھیک ہے نا. اب یہاں پر کوئی ایلوپیتھک طریقہ علاج میں جب ہم دیکھیں وہ اس کاز کو ختم نہیں کرتے, صرف ہائی یورک ایسڈ کی دوائیاں دیتے ہیں تاکہ ان کا یورک ایسڈ نارمل رہے, تو یہ اس کا علاج نہیں ہے. اب سالوں تو بندہ ایک دوائی نہیں کھا سکتا, اس کے سائیڈ ایفیکٹس آنا شروع ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے. اس کی ہم پھر میڈیسنز دیتے ہیں تاکہ کڈنیز جو ہیں وہ صحیح طریقے سے اپنا فنکشن جو ہے وہ پرفارم کرنا شروع کرے, تو پھر جا کے جو ہے کرسٹلز جائنٹس میں نہیں جاتے. اب یہ یہاں پر یہ ہوتا ہے کہ گردے صحیح طریقے سے اس کو فلش نہیں کرتے, وہی کرسٹلز بلڈ میں چلے جاتے ہیں اور بلڈ کے ساتھ ساتھ وہ جوڑوں میں چلے جاتے ہیں. پھر صبح جب بندہ اٹھتا ہے پانی کا انٹیک انتہائی بڑھانا چاہیے, ساتھ ساتھ جو دوائی بتائی ہے اس سے یہ ہوگا کہ مسئلے مسائل نہیں بنیں گے. اور جن کو گاؤٹی آرترائٹس ہے, یورک ایسڈ کی وجہ سے جن کے جوڑ خراب ہو گئے ہیں, ان کو زیادہ ایکسرسائز نہیں کرنی چاہیے. ٹھیک ہے. رننگ ان کو نہیں کرنی چاہیے, ساتھ ساتھ ان کو جوڑوں کی مالش نہیں کرنی چاہیے, کیونکہ اس کے ساتھ ساتھ جوائنٹ میں سویلنگ اور اس میں انفلیمیشن کی شکایت ہو جاتی ہے, تو مسئلہ ایک سے دوسرے کی طرف چلا جاتا ہے اور بیماری بڑھ جاتی ہے. کالر ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟
جی ثاقب محمود بات کر رہا ہوں ایبٹ آباد سے. जी साकिब साहब कैसे हैं आप? جی میں ٹھیک ہوں. جی آپ ٹھیک ہیں؟ अल्लाह का शुक्र, बिल्कुल ठीक. जी साकिब साहब क्या पूछना चाहते हैं? एक और ड्रॉप हो गई. साकिब साहब की जो कॉल है वो ड्रॉप हो गई. साकिब साहब आप हमें दोबारा कॉल कर सकते हैं. 0514102251 हमारे राबिते का नंबर है, लेकिन उससे पहले एक छोटी सी ब्रेक के बाद आप हमें ज्वाइन करें सेहत और तंदुरुस्ती में. वेलकम बैक एक दफ़ा से फिर सेहत और तंदुरुस्ती में. और शाम को जो चाय का मज़ा होता है वो अपना ही होता है डॉक्टर साहब. तो मैंने सोचा कि प्रोग्राम में साथ साथ चाय का भी बताते चले कि चाय जो है वो इस टाइम गर्मा गर्म चाय है और मज़ा आ रहा है. लेकिन साथ में हम आपकी कॉल लेंगे. अस्सलाम वालेकुम. जी वालेकुम सलाम. जी कौन सा, आप कहाँ से बात कर रहे हैं? इमरोज बात कर रहा हूँ कोटा से. जी कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह. ये डॉक्टर साहब से बात करनी थी. जी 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 कीजिए. फरमाइए. मुझे कोई प्रोस्टेट का मसला है ना. अच्छा एक हेलो? काम कीजिए कि प्लीज टेलीविजन का वॉल्यूम बंद कर दें या जी टेलीविजन से जी दूर काम हो कर जाए. दिया है, काम कर दिया है. जी बिल्कुल. आप फरमाइए. डॉक्टर साहब जी जी. ये मैं प्रोस्टेट का मसला है, 2-3 साल हो गया ना, मैं टेम्सोलिन इस्तेमाल कर रहा हूँ. शुगर का मसला है आपको? नहीं प्रोस्टेट ग्लैंड नहीं है. प्रोस्टेट अच्छा अच्छा सही. जी जी. ठीक. तो दवाई वगैरह यूज कर रहा हूँ. असल में ये भी नुकसान देती है, एक दिन छोड़ के एक दिन रह रहा हूँ ना. अच्छा तो इस बारे में कोई बताएं, कोई इसका मुस्तकिल कोई हल है? आप जो होम्योपैथिक में मुझे किसी ने बताया था कि बर्बलस कोई है, कोई मतलब जर्मनी इसका की कोई दवाई है. 100% जो है ट्रीटमेंट मौजूद है. और मैं प्रोस्टेट पर बात करता हूँ. प्रोस्टेट के मेरे जितने भी केसेस हैं अल्हम्दुलिल्लाह सर्जिकल प्रोसीजर से वो बच जाते हैं. मेरा जो केस है वो कैथेटराइज नहीं होता, उनको कैथेटर की ज़रूरत नहीं पड़ती, यानी यूरिन की जो फ्लो है वो भी जारी रहती है और साथ साथ प्रोस्टेट का साइज जो है वो भी नहीं बढ़ता. ठीक है ना. थैंक यू. आप बस असल में बड़ा मसला है बना हुआ है. मैं टेम्सोलिन भी मुझे नुकसान देती है ना. वो समझ रहा हूँ. वो डायलेटर्स हैं, वो वक्ती तौर पर आपके मसल्स को नॉर्मल करके यूरिन की फ्लो बहाल करती है, लेकिन उसके और नुकसानात आते हैं. आप शो दे के मैं इस पर डिटेल में बात करता हूँ. ठीक है. ओके थैंक यू, शुक्रिया आपने हमें कॉल किया. डॉक्टर साहब वैसे तो मैंने सुना कि सिर्फ इसकी सर्जरी ही वाहिद हल होती है. असल में प्रोस्टेट पर जितना मैंने काम किया है, डाइवर्सन प्रैक्टिस ऑफ मेडिसिन के बुक्स हैं जो एलोपैथिक डॉक्टर्स उस पर काम करते हैं और वो इंटरनेशनल लेवल के बुक्स हैं, उस पर मैं काम करता हूँ. तो उसमें ये लिखते हैं कि प्रोस्टेट का जो साइज़ है, ये मेल जो है मर्दों की ये कॉमन बीमारी है ना, तो जब उनकी एज 45 साल तक पहुंच जाती है, ठीक है, 2.5 सेंटीमीटर जो है वो हर ईयर बढ़ती रहती है. ठीक है. प्रोस्टेट का जो गदूद है वो बढ़ता है. हर साल उसमें से चेंजेस आते हैं, उनका साइज बढ़ता है. तो एक ये मैं कहूँगा कि वो लोग जिनकी एज 40 to 45 हो गई है, उनको चाहिए कि अपना एक अल्ट्रासाउंड करें ताकि वक्त से पहले, यानी उनको बीमारी आने से पहले ही पता चल सके कि अगर उनका प्रोस्टेट का जो ग्लैंड है उनकी जो रेंज है वो 25 से बढ़ गई है, 30 पे पहुंच गई है, 35 पे पहुंच गई है, ताकि उसके मुताबिक उनको इलाज शुरू करें. क्योंकि इसमें यह होता है कि अक्सर लोग जो है उनकी नींद बराबर नहीं होती, बार बार वॉशरूम चले जाते हैं, इसी तरह रात को बार बार जो है उठना पड़ता है, उसमें से जो उनके जो यूरिनरी ब्लैडर है, जो मसाना है वो सही तरीके से खाली नहीं होता. ठीक है. फिर उसके बाद जो यूरिन के जो बैक प्रेशर आता है वो किडनीज पर पड़ता है, गुर्दों को ख़राब करता है. जिस तरह बाई ने मेडिसिन की बात की है, वो मेडिसिन उसके कुछ नुकसानात आते हैं. ठीक है. क्योंकि वो मसल्स को रिलैक्स करता है, डायलेटर है, उसकी वजह से मसाना तो खाली हो जाता है, लेकिन अगर मुसलसल एक इंसान उसको इस्तेमाल करेगा तो रीनल के जितने अंदर पेरेंकाइमा है, गुर्दों के अंदर जो नालियाँ हैं वो भी डायलेट हो जाती हैं उसके साथ. तो फिर वजूद के जो ज़रूरी नमकियात हैं या जो फॉस्फेट्स हैं या जो कैल्शियम है जो वजूद के लिए ज़रूरी है, या जो अल्ब्यूमिन प्रोटीन्स वगैरह हैं, उनकी भी अक्सर जो है वे खराज शुरू हो जाती हैं. तो फिर उस पेशेंट के मसल्स भी कमज़ोर हो जाते हैं और दिन ब दिन उसमें कमज़ोरी भी आती है. सही. ठीक है. सही. तो इन्होंने इलाज के बारे में जो पूछा है तो 100% आप मुतमईन रहें इस पर. इसका मैं इलाज करता हूँ. इस्लामाबाद में क्लिनिक है हमारा, इधर आप आ सकते हैं, अपना अल्ट्रासाउंड का रिपोर्ट ले आए और अल्हम्दुलिल्लाह कोई भी केस हमारा जो है वो सर्जरी की तरफ नहीं गया और ना उसके प्रोस्टेट में पीएसए का लेवल कभी बढ़ा है, यानी प्रोस्टेट का मसला जो है वो कैंसर की तरफ नहीं गया. आज तक कोई भी केस नहीं देखा. दूसरी बात मजे की ये है माही कि कुछ पेशेंट्स आ जाते हैं. कॉल ले इस पे डिस्कशन करते हैं. वालेकुम अस्सलाम. अस्सलाम वालेकुम. कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम. बिल्कुल ठीक हैं. आप कैसी हैं? जी अल्लाह का शुक्र है. और आज माशाल्लाह से आप बहुत प्यारी लग रही हैं. माशाल्लाह माशाल्लाह से. थैंक यू. आपकी हुस्न नजर है, पता है आपको.
आपने नहीं, प्यार और से देखा डॉक्टर को भी इसलिए। सलाम कहूंगी, माशाल्लाह से वो तो बहुत अच्छे नुस्खे बताते हैं, इलाज बताते हैं। अल्लाह ने आप वालेकुम लोगों का शो अस्सलाम। इसी तरह चलता रहे आमीन। और तरक्की करते रहे, आप लोग खुश रहें माशाल्लाह से। थैंक यू। और मैं डॉक्टर अच्छा, साहब से आज जल्दी एक जल्दी सवाल से नाम करना बता चाह दें रही और हूँ। मुझे ये बताएं कि कहाँ से कॉल कर रही हैं जी, मैं ताहिरा बात कर रही हूँ कराची से। मेरी ओके। वालदा का एक इशू है मैडम, मैं डॉक्टर साहब से ये पूछना है कि मेरी वालदा के जो पाँव के और उंगलियों के जो नाखून है वो उखड़ जाते हैं और अच्छा। नाखून के इर्द गिर्द की जगह लाल हो जाती है और फिर अच्छा। उसकी जगह दूसरे नेल्स आ जाते हैं। उनको मतलब कई दफा हमने इलाज करवाया है, दोनों डॉक्टर्स का, होम्योपैथिक का भी और डॉक्टर्स का भी। वो कहते हैं अंदर से मैदे का मसला है उनको। तो आप डॉक्टर साहब से प्लीज पूछें कि ये कुछ इसका सोल्यूशन बता देते हैं। वैसे उनको बर्पिंग और गैस्ट्रिक इशू रहते हैं, कॉन्स्टिपेशन नहीं उनको रहती है। ठीक है, ठीक ठीक हो है, गया। बट नाखूनों का जो ताल्लुक है वो इनके मैदे के साथ नहीं है। मैदे के काफ़ी सारे केसेस हैं, लेकिन आज तक मैंने इस तरह का केस नहीं देखा जिसको मैदे की वजह से जिनके नाखून ख़राब हुए हैं। ठीक है, बताते हैं आपको। ताहिरा, साथ रहिएगा और देखते रहें। कॉल करने का बहुत शुक्रिया, थैंक यू। अरे जी, आप भी हमें कॉल करते हैं 0514102251 पे। जी डॉक्टर साहब। नाखूनों और बालों का एक खुराक है केराटिन। ठीक है, इंसानी वजूद में जब केराटिन की कमी आती है तो एक तो उनके बाल जो है वो गिरना शुरू हो जाते ठीक है। हैं या बाल जो है वो टूटते हैं। दूसरी बात यह है कि उनके नेल की जो ग्रोथ है वो नहीं होती। ठीक है, ठीक। वो खराब हो जाते हैं। कुछ लोगों के नाखून जो है वो बढ़ जाते हैं लेकिन वो क्रिपल्ड हो जाते हैं, कट जाते हैं अक्सर। कटते हैं, मुड़ जाते हैं, बिल्कुल, टेढ़े हो बिल्कुल। जाते हैं। इसकी मेन यही वजह है। या अक्सर लोगों में मैंने देखा है कि कैल्शियम की कमी से भी ये प्रॉब्लम्स आते हैं। ठीक हो और गया। थर्ड मैं बता दूं, फंगल नेल। बहुत सारे लोगों को जो है वो फंगल नेल की इनका बीमारी हो फंगल जाती का है। issue इनका है? यही मसला हो फंगल सकता है नेल, ओके। क्योंकि इनके जो नाखून है वो टूट जाते हैं। ठीक है ना, और वो निकल जाते हैं, उतर जाते हैं। बहुत सारे लोगों के इस तरह होता है कि एक नाखून के नीचे दूसरा नाखून जो है वो आ जाता है और ऊपर वाला वो जो है गिर जाता है। ठीक। ये उमूमन फंगल नेल में होता है। इसकी एक दवाई है, इन्होंने बता दिया मेडिसिन के बारे में। तो आप ग्रेपाइटस ले लें। ग्रेपाइटस 30 पोटेंसी में लेनी है। सुबह निहार मुंह 5 कतरे 1 चम्मच पानी में मिलाकर जो है वो देना शुरू करें। उसके साथ साथ दूसरी दवाई है नक्सवमीका। नक्सवमीका 30 पोटेंसी में ले लें होम्योपैथिक स्टोर से, लेकिन इसका इस्तेमाल आप दोपहर और शाम को करेंगी। दोपहर को 5 कतरे 1 चम्मच पानी में मिलाकर दिया करें खाने के बाद, और रात को 5 कतरे 1 चम्मच पानी में मिलाकर खाने के बाद दिया करें। तो अगर ग्रेपाइट्स के साथ नक्स नहीं चलाएंगे तो ग्रेपाइट्स जो दवाई है वो एग्रेवेशन पैदा करती है। आपके वालिदा में अगर और किस्म की बीमारियां हैं तो वो भी सारी निकल आएंगी। ठीक तो है। इसलिए इनको एंटीडोट किया करें। डॉक्टर साहब, आपने जैसे बात की कि बाल जब गिरते हैं और नेल्स भी जैसे हम कहते हैं टूट जाते हैं, टेढ़े होते हैं, तो ये सब केराटिन के आपने का इशू होते हैं। अब तो हम देख रहे हैं कि मुख्तलिफ जो है वो कंपनीज मेडिसिन बनाना शुरू हो गई हैं नेल्स और हेयर की, लेकिन फिर मसला वही आपके वाला है कि वो हम एक दवाई खाएंगे साथ में 4 बीमारियां और लेकर आएंगे। कॉल के बाद हम इस बात को कंटिन्यू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं अतीक बात कर रहा हूँ अहमदाबाद से। जी अतीक साहब, कैसे हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह। मैं किडनी पेशेंट हूँ। मेरी लेफ्ट किडनी में स्टोन है 40 mm की। ओके। जी जी। और मैं इससे पहले कोई होम्योपैथिक की दवाई तो इस्तेमाल नहीं की है। मैं दूसरी दवाई भी इस्तेमाल करता रहूँ, हर्बल दवाइयाँ में इस्तेमाल करता रहूँ, लेकिन मुझे उससे अफाका कोई नहीं है। मुझे पैन नहीं हो रहा है, लेकिन मुझे पेशाब में थोड़ी बहुत जलन या रुकावट आ रही है। अच्छा। तो मैं डॉक्टर साहब से अगर बनफे मैं अगर मिलने का कोई जगह बताएं तो मैं इनसे मिल भी सकता हूँ। अगर रात मुझे कोई दवाई तजवीज कर दें तो वो भी अच्छा है। मैं एक क्वेश्चन मैं करूंगा, ये 40 mm पर कैसे पहुंच गई है पथरी? आपने कोई इलाज वगैरह नहीं करवाया? सर मैंने इलाज तो ये मुझे दर्द नहीं होता रहा है, मुझे दर्द नहीं होता रहा है। मुझे एक और तकलीफ हुई थी तो मैंने अल्ट्रासाउंड कराया, उसमें डायग्नोज हुई वो, क्योंकि हमारा ये खानदानी बीमारी है और इससे मुझे दर्द कभी नहीं हुई है। एक तो मैं सुबह 4 गिलास नाक मुंह पानी पीता हूँ, उसकी वजह से शायद ये मसला मुझे नहीं हुआ है। जी जी। ठीक है, आप इस तरह पेन भी नहीं है। करें, एड्रेस आपको बताते हैं, लेकिन आप क्लिनिक विजिट करेंगे, साथ रिपोर्ट लेके आएंगे। स्टोन्स पर मैं बात करता हूँ, जिसके मुख्तलिफ अकसाम है पथरियों के, आपको जवाब भी मिल जाएगा और आप एड्रेस नोट कर लें। ठीक है, थैंक यू, कॉल करने का बहुत शुक्रिया, आपने हमें कॉल किया। अच्छा, आप हमें विजिट कर सकते हैं। इस्लामाबाद आना चाहें तो जुम्मा और हफ्ते को डॉक्टर साहब जो है वो फर्स्ट फ्लोर
G9 मरकज कराची कंपनी में आपको मिलेंगे माल 9 प्लाजा है, उसके फर्स्ट फ्लोर उधर पर क्लिनिक फर्स्ट है। फ्लोर पे आप डॉक्टर साहब को विजिट करें और हर हफ्ते को डॉक्टर साहब यहाँ पर इधर प्रोग्राम के बाद वहीं जाते हैं। अब आप ये ना सोचेगा कि सैटरडे को डॉक्टर साहब तो प्रोग्राम में है, इससे पहले भी डॉक्टर साहब क्लिनिक में होते हैं और उसके बाद भी डॉक्टर साहब क्लिनिक पे होते हैं। और जो व्हाट्सएप नंबर हम आपको बताते हैं 0300 1898933, उस पर अगर आप मैसेज कर दें तो डॉक्टर साहब के जो पीछे पूरी टीम है वो आपको रिप्लाई करेगी। एग्जैक्टली सही बताया ना डॉक्टर साहब मैंने? सही बताया है सही। आपने। आप बताइए उनका मसला स्टोन वाला। ये इनका स्टोन का साइज जो है वो बहुत ज्यादा बहुत बढ़ ज्यादा गया है। अब अगर एक साइड पे आप देखें ये सर्जिकल केस पे पहुंच गया है, लेकिन अभी मैं इनको सिर्फ ये इनका देखूंगा कि ये कहीं स्टेगहॉर्न स्टोन तो नहीं है। स्टेगहॉर्न स्टोन कुछ इस तरह से होता है जो मेडिसिन के साथ खत्म नहीं होता, उनका वाहिद हल जो है वो सर्जरी है। ठीक है, ठीक हो गया। क्योंकि वो अंदरूनी जिस तरह गुर्दे का अंदरूनी शेप है उसी शेप में वो स्टोन बन जाती है। अच्छा, मेडिसिन के साथ वो ब्रेक नहीं होता, टूटता नहीं है और ख़ुद ये निकलता नहीं है। इसके अलावा जितने भी स्टोन्स हैं उसके हम मेडिसिन चलाते हैं, जिस तरह क्रिस्टल्स जमा होके पतरी बनती है उसी तरह से एक स्टोन से जो है क्रिस्टल्स वो आहिस्ता आहिस्ता जो है वो रसते रहते हैं और स्टोन जो है वो ख़त्म होता रहता है। पेशेंट को पता भी नहीं चलता कि मेरा मतलब इलाज हो रहा है या मेरा स्टोन ख़त्म हो रहा है। 3 महीने बाद 4 महीने बाद जब उनको हम अल्ट्रासाउंड कराते हैं उसमें पता चल जाता है स्टोन का नामो निशान नहीं होता। ठीक है ना, क्योंकि होम्योपैथी जो है वो किडनीज के हवाले से बहुत रिच है, मेडिसिन में इंतहाई रिच है। इसकी वजह यह है कि अगर एक पेशेंट है वो CKD का पेशेंट है, क्रॉनिक किडनी डिजीज का मरीज है, वो भी हम मेडिसिन पर चलाते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह हमारा केस जो है वो डायलिसिस की तरफ नहीं जाता। ठीक है ना, तो होम्योपैथी तो गुर्दों में बहुत ज्यादा बेस्ट है। इनको भी चाहिए कि अपना वक्त जाया किए बगैर जो है वो इलाज शुरू करें ताकि इनका गुर्दा बच सके। इसकी वजह से तो लोगों के गुर्दे खराब हो जाते हैं। और अजीब बात ये कि डॉक्टर साहब ने पता भी नहीं चला। बिल्कुल, ये उनको पेन नहीं है, ये सबसे ज्यादा हैरान कुन बात है कि उनको पेन नहीं है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, कौन साहब बात कर रहे हैं? मैं रहीम जदून बात कर रहा हूँ एबटाबाद से। जी, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। जी रहीम साहब, क्या डॉक्टर साहब से मैंने ये बात करनी है। मैं अबुधाबी से आया हूँ, तकरीबन 1 महीना मेरा हो गया इधर। तकरीबन 7-8 दिन से मेरे जिगर में बहुत सख्त किस्म की जलन है और ऑलरेडी 2-3 स्पेशलिस्ट के पास चले गया हूँ, मेडिसिन ले रहा हूँ, लेकिन कुछ मुझे आराम नहीं हो रहा। अच्छा, ये आपको पाकिस्तान में हुआ है या ये पहले से चल रही है इशू आपके? ये इधर पाकिस्तान में आया हूँ तो इधर से हुआ है। ठीक ठीक। ओके, आपने कोई दवाइयाँ इस्तेमाल की थी उसके बाद आपको ये मसला बना या? नहीं, कुछ मेडिसिन मैंने नहीं ली थी, बिल्कुल मैं फिट था, कुछ भी नहीं था। इधर आया हूँ तकरीबन 2 हफ्ते गुजारे, उसके बाद मुझे जलन शुरू हुई है। मैं हॉस्पिटल में गया हूँ CMH में और यू मेडिकल कॉम्प्लेक्स में, तो उसके बाद भी मैं मेडिसिन यूज कर रहा हूँ लेकिन मुझे कुछ फायदा नहीं हो रहा। ठीक है, और आप जब बाहर थे वहां पर यह मसला हुआ था आपको? नहीं, ये पाकिस्तान में आया हूँ तो इधर हुआ है। ठीक है, ठीक है। आपको थैंक यू। प्रोग्राम देखते रहे, हम रिप्लाई करते हैं। जी डॉक्टर साहब, यहाँ पर यह भी मसला हो सकता है ना, फूड चेंज हो जाता है इंसान का, आपको मसला भी इनका यही है। डॉक्टर साहब, एक और मसला है, देखिए वो अबू धाबी में रहते थे या जहाँ भी रहते थे वहाँ पे उन्हें बड़ा रिफाइंड खाना मिलता होगा अच्छा सा, और हमारे पाकिस्तान का जो स्पेशली कल्चर है वो ढेर सारे मसाले डाल के बहुत सारी मिर्चें डाल के हमने खिला दी होंगी और दावतें भी खाई होंगी उन्होंने, मेहमान है ना मुर्गन गजाए और गोश्त खोरियां ये एक मसला इसमें बिल्कुल जो है, इसकी वजह से फिर मसले मसाइल आते हैं। अक्सर लोग जो वहाँ से आ जाते हैं तो उनको ये मसले बनते हैं, 1-2 हफ्ते तक ये मसला रहता है, फिर आहिस्ता आहिस्ता जो है मसला खत्म हो जाता है। इतनी परेशानी की बात नहीं है। जैसे डॉक्टर साहब ने कहा मेहमान है। नक्सवमी का दवाई जो बताई है, नक्सवमी का 30 पोटेंसी में आप भी ले लें, और ये मैदे की जो है बेहतरीन दवाई है। मैदे में जलन हो या उसमें से गैसेस की शिकायत हो जाए या कुछ लोगों को रिफ्लेक्सेस की शिकायत होती है तो आप नक्सवमी का ले लें, जर्मनी की 30 पोटेंसी में। खाने के बाद 5 कतरे 1 चम्मच पानी में मिला लें, ये 1 हफ्ते तक जारी रखें, इंशाल्लाह इससे मसला सॉल्व हो जाएगा। अगर इससे भी नहीं हुआ तो फिर आप चेकअप के लिए आ जाएं। एबटाबाद और इस्लामाबाद इतना दूर तो नहीं है। अब तो मोटर भी बड़ी आसान है। बिल्कुल, इससे इनके लिए असल में ये हो जाएगा कि कुछ लोगों को
ایسیڈیٹی محسوس ہوتی ہے لیکن یہ پتہ نہیں ہوتا کہ ان کو کہیں گیسٹرک السر تو نہیں ہے یا وہ جو ہے GERD کا مسئلہ تو ان کو نہیں بنا, کہیں ریفلیکسز کا یا اس میں سے جو اسپینکٹر ہے اس کا کوئی مسئلہ تو نہیں بنا, تاکہ اس کے مطابق پھر ان کو ٹریٹمنٹ دے دیں نا. تو سٹارٹ میں یہ استعمال کر لیں 1 ہفتے تک. اگر افاقہ نہیں ہوا اس کے ساتھ تو پھر آپ کلینک وزٹ کریں گے تاکہ آپ کو بہترین میڈیسنز اور پورا گروپ دوائیوں کا. بالکل. اور ڈاکٹر صاحب بیٹھتے ہیں جی مال 9 پلازا 1st فلور کراچی کمپنی میں. آپ ڈاکٹر صاحب کو وزٹ کر سکتے ہیں جمعے اور ہفتے کو. ایک کالر ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون صاحب بات کر رہے ہیں؟ جہانگیر بات کر رہا ہوں راولپنڈی سے. جی کیسے ہیں آپ؟ ڈاکٹر صاحب جی الحمدللہ خیریت. جی جی ڈاکٹر صاحب سے پوچھنا تھا کہ میری بیٹی ہے, اس کی عمر ہے تقریباً 4 سال. جی جی. وہ پیدائشی طور پہ اس کے بازوؤں کا مسئلہ ہے, دونوں بازو کلائی کی جگہ سے ٹیڑھے ہوئے ہیں, اس طرح پیچھے مڑے ہوئے ہیں, مطلب دونوں بازو کلائی کی جگہ سے. ٹھیک ہے. تو کیا مطلب اس بارے میں ڈاکٹر صاحب کوئی مجھے مشورہ دے سکتے ہیں, کوئی بتا سکتے ہیں؟ میں ویسے 3-4 دفعہ مختلف جگہوں پہ اس کو ٹیسٹ وغیرہ کروائے ہیں, تو کچھ کہتے ہیں کہ اس کا علاج ممکن نہیں ہے اس کی, کیونکہ جو دونوں ہاتھوں کی نلیاں ہوتی ہیں 2 ہوتی ہیں اس طرح بازو میں, اس کی ایک دونوں بازوؤں میں ایک نلی ہے جو اس طرح مطلب اس کی جو ہڈی ہے جو بازو کی ہے. تو اس بارے میں اگر کچھ بتا سکتے ہیں, جو مڑے ہوئے ہیں ہاتھ اس طرح کچھ اس کا پریشر وغیرہ یا کچھ مطلب کچھ طریقہ یہی آپ کو بتا رہا ہوں. کچھ کیسز اس طرح ہوتے ہیں جو سرجری کے بغیر ٹھیک نہیں ہوتے. آپ ان کے رپورٹس مجھے بھیج دیں, ان کی جو انہوں نے اگر MRI وغیرہ کی ہو جوائنٹس وغیرہ کے لیے جوڑوں کی, تو وہ مجھے آپ بھیج دیں تاکہ اس میں پتہ چل سکے. اس کے مطابق آپ کو پھر مشورہ دیں گے کہ میڈیسنز کا استعمال ان کے لیے شروع کریں یا کہ سرجیکل پروسیجر سے ہی ان کا مسئلہ ٹھیک ہو سکتا ہے. اس کے مطابق آپ کو پھر گائیڈ کریں گے. ٹھیک ہے, تھینک یو, بہت شکریہ کال کرنے کا. آپ واٹس ایپ کریں گے ڈاکٹر صاحب کو 0300-1898933 پہ یا پھر 0315346445 پہ. یہ ڈاکٹر صاحب کا نمبر ہے. ویسے ہماری اسکرین پر بھی فلیش ہو رہا ہوتا ہے بار بار. آپ یہاں پر واٹس ایپ پہ ڈاکٹر صاحب کو رپورٹس جو ہیں وہ ٹرانسفر کر دیں تاکہ ڈاکٹر صاحب وہ رپورٹس دیکھ کر جو ہے وہ آپ کو بتا سکیں کہ کیا ہمیں اس کی میڈیسنس پہ جانا ہے یا خدا نخواستہ ان کا آپریٹ جو ہے وہ کرنا پڑے گا. اور یہ پیدائشی جو ہے وہ بچوں میں اسی طرح آتی ہے, کنجینیٹل انوملیز آتی ہیں, اس میں سے یہ پرابلمز آتے ہیں. کچھ بچوں کے جوائنٹس میں مسئلے ہوتے ہیں. ایک سینڈروم آتا ہے مارک ویو سینڈروم, وجود میں ایک انزائم کی کمی آتی ہے بائی برتھ جو ہے. ٹھیک ہے, اس کے بعد یہ ہوتا ہے کہ جوائنٹس کے اندر یونین نہیں ہوتی, یعنی ہر جوڑ جو ہے وہ اسی طرح ایٹونک سا پڑا رہتا ہے. اس کو وہ خود جو ہے اس میں سے وہ ٹائٹنس نہیں ہوتی, اپنے جوڑوں سے کام نہیں لے سکتے لوگ. تو پھر ان کا وہ بھی لاعلاج بیماری ہے, اس پہ ہم نے کام کیا ہے لاعلاج بیماری پر. تو وہ کیسز جو ہیں وہ بھی ٹھیک ہو رہے ہیں, لیکن وہ ایک عرصے تک ان کا علاج چلتا رہتا ہے. وہ کیسز پھر فون پر ٹریٹ کرنا یا ان کو مشورہ دینا, اس سے کوئی فائدہ اس میں نہیں ہوتا. بیمار کی چیک اپ ہوتی ہیں. اسی طرح سے اگر آپ دیکھیں سیریبرل پالسی کے مریض, آپ دیکھیں CP چائلڈز, ان کے بھی مشورے سے علاج نہیں ہو سکتا. ان کو ٹھیک ٹھاک میڈیسنز کا ایک کورس شروع کرنا پڑتا ہے, اس میں سے ایکسرسائز کی ضرورت ہوتی ہے. راولپنڈی میں ہی رہتے ہیں تو میرے خیال میں آپ کلینک وزٹ کر لیں تو وہ زیادہ بہتر ہے. آپ ڈاکٹر صاحب کے جو ہے کلینک وزٹ کر لیجیے. ایک کالر ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون بات کر رہی ہیں؟ یہ عبدہ بات کر رہی ہیں اسلام آباد سے. جی عبدہ کیسی ہیں آپ؟ اللہ کا شکر. آپ کیسی ہیں؟ ڈاکٹر صاحب سے یہ بات کرنی تھی کہ مجھے تو 10-12 سال سے تقریباً ڈپریشن تھی, لیکن ڈپریشن کی تو ٹیبلٹ لے ہی رہی ہوں, لیکن سٹمک کا مسئلہ ہے, کبھی سویلنگ ہو جاتی ہے, کبھی الٹی, کبھی کیا, اور بازو میں درد, جوڑوں میں, اور بس یہی کچھ ہے, وہ بالکل طاقت ہی نہیں ہے. تو میں نے ان سے ڈپریشن کی کون سی میڈیسن کھا رہی ہیں وہ بھی بتا دیں. بیکزیٹ اور ریوٹرل کی جو ہیں. ٹھیک ہے, ٹھیک ہو گیا. ٹھیک. اور 10-15 سال سے کے کھانے کے بعد جو ہے وہ آپ کو مختلف ایشوز اب اس کے ساتھ آ رہے ہیں. معدے کا مسئلہ یہ بتا رہے ہیں ڈپریشن کی میڈیسنز کھانے کے بعد. ٹھیک ہے, میں آپ کو جواب دیتا ہوں. آپ کا مسئلہ سن لیا ہے. ڈاکٹر صاحب پہلے ایک چھوٹی سی بریک لے لیں, اس کے بعد جو ہے ان کے جواب کو کنٹینیو کیجیے گا. وقت ہوتا ہے جی چھوٹی سی بریک کا, اور پروگرام میں ساتھ دیجیے گا کیونکہ اس کے بعد ہم آپ کو بتائیں گے جو بھی اس کا ایشو ہے, ڈپریشن کے ایشوز تو ویسے ڈاکٹر صاحب سب کو ہی ہیں, صحت و تندرستی میں ساتھ دیجیے گا. اور جی ویلکم بیک ایک دفعہ سے پھر, خوش آمدید. آپ سوچ رہے ہوں گے یہ اتنی شدید ڈپریشن کی باتوں میں مسکراتے ہوئے واپس آ رہے ہیں دونوں,
کیونکہ جو بھی لوگ ہم سے بیماری کا ذکر کر رہے ہوتے ہیں وہ کہیں نہ کہیں میں پہلے ہی ڈاکٹر صاحب سے ڈسکس کر چکی ہوتی ہوں, تو وہ ڈاکٹر صاحب نے اتنے مجھ سے کہا یہ ہر بیماری آپ اپنی طرف ہی کیوں ٹرن لے لیتی ہیں, تو ڈاکٹر صاحب بیماری کو ہم واپس پیشنٹ کی طرف لے کے جاتے ہیں, میری طرف سے ہٹاتے ہیں. اب بتائیں ان کا جو ڈپریشن کا ایشو تھا. دیکھیں ڈپریشن تو مختلف وجوہات کی بنا پر ہماری سوسائٹی میں فال کرتا ہے, خدا نہ خاصہ اللہ نہ کرے کچھ ایکسیڈنٹلی ایسی چیزیں ہو جاتی ہیں کہ انسان کو ڈپریشن آتا ہے. آج کل کے تو اسٹوڈنٹ کو پڑھائیوں کا بھی ٹینشن ہے, نوکریوں کی ٹینشن ہے ڈاکٹر صاحب, اب تو یہ پیٹرول کی بھی ٹینشن ہے. آپ بتائیں اور کیا کیا ٹینشن ہے, ہر چیز ڈپریشن پہ ہے. اب میں بتا دوں ڈپریشن کے پیسے تو بندہ نکل جاتا ہے, لیکن جو میڈیسنز استعمال کرتے ہیں یہ میں بتا دوں یہ ڈپریشن کا علاج نہیں ہے, یہ خود ایک بیماری ہے. اوکے ٹھیک ہے نا. اب اگر ایک پیشنٹ ہے وہ مسلسل اینٹی ڈپریسنٹس کا استعمال کرے گا تو ایک سٹیج پہ وہ کیا ہو جائے گا, ان کو پھر دماغی کمزوری ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے نا, وہ نام بھولتے ہیں, جگہ بھول جاتے ہیں لوگ. بہت سارے لوگوں کو جو ہے وہ غصے کی بیماری وہ لگ جاتی ہے. بہت سارے لوگوں کو پھر اینڈ میں اگر دیکھیں ایک پیشنٹ ہے مسلسل ٹرنکولائزر یعنی خواباور دوائیاں استعمال کرتا ہو, یا وہ پیشنٹ جو ہر وقت اینٹی ڈپریسنٹس کا استعمال کرتا ہو بہت زیادہ, تو لیٹ سٹیجز میں اس میں ڈیمنشیا کی شکایت ہوتی ہے. ڈیمنشیا ایک بیماری ہے. مشکل لفظ بولا نا آپ نے, خواب آور, لوگوں کو سمجھ بھی نہیں آئی کہ نیند کی گولیاں کہتے ہیں. نیند کی گولیاں اردو کتنی اچھی ہے, خواب آور, نیند کی گولیاں. صحیح. تو وہ دوائیاں جو ہے اس کے بعد میں بہت زیادہ سائیڈ ایفیکٹس آتے ہیں. ٹھیک ہے نا. اب اگر ڈپریشن کا آپ دیکھیں یا ٹینشن کا آپ دیکھ لیں تو انسان میں خود بھی اتنی برداشت ہونی چاہیے. ٹھیک ہے نا, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے انسان میں صبر کا ایک مادہ رکھا ہوا ہے. لیکن یہاں پر ہم کیا کرتے ہیں, ہم خود کو تو کوئی اپنے اوپر جو ہے کوئی تکلیف برداشت ہی نہیں کرتے, ذرا سا بھی مسئلہ جو ہے وہ برداشت نہیں کرتے, فوراً سے میڈیسنز کی طرف چلے جاتے ہیں. ٹھیک ہے نا. کچھ چیزیں جو ہیں وہ ڈسکس کرنے سے بھی سالو ہو جاتی ہیں. ٹھیک ہے نا. کچھ چیزیں بالکل اس کے ساتھ بھی ٹینشن انسان کا کم ہو جاتا ہے, کیونکہ ایک مسئلے کے لیے 2-3 مائنڈ اکٹھے ہو جاتے ہیں نا, سوچ, اس سے نکلنے کا راستہ نکل آتا ہے. اب اگر آپ میڈیسنز پہ چلے جائیں گے تو پھر بعد میں جو ہے ٹھیک ہے ابھی تو وقتی طور پر انسان تو اس کے ساتھ ٹھیک رہتا ہے, لیکن وہی اینٹی ڈپریسنٹ اگر آپ دیکھیں 1 مہینے بعد تو وہ اس طرح کام بھی نہیں کرتی. دن میں پھر 3 مرتبہ 4 مرتبہ وہ میڈیسنز لینی پڑتی ہیں. ٹھیک ہے نا. تو اس کے سائیڈ ایفیکٹس آتے ہیں بہت زیادہ. جس طرح بہن نے کال کیا تھا کہ مجھے معدے کا مسئلہ ہے, معدے کا مسئلہ بھی ٹھیک ہو جائے گا, لیکن ان کو علاج دیں گے, ہومیوپیتھک الٹرنیٹیو ٹریٹمنٹ شروع کریں گے تاکہ یہ ڈپریشن کی میڈیسن سے نکل جائیں. کہ میری باڈی میں پین وہ سب چیزیں اسی سے اسی کے ساتھ ہیں مکمل طور پر. میں اگر آپ کو بتا دوں اس کے ساتھ بہت زیادہ مسئلے بنتے ہیں. تو سب سے بڑی جو بیماری ہے اس کا علاج کریں گے, ڈپریشن کی دوائیوں سے ان کی جان چھوڑا لیں گے اور ایسی میڈیسنز دے دیں گے. اور کیونکہ آپ اسلام آباد میں, اس لیے ڈاکٹر صاحب کے کلینک وزٹ کر لیں. جمعہ ہفتے کو ڈاکٹر صاحب مال 9 پلازا اسلام آباد میں بیٹھتے ہیں, G9 مرکز میں, تو آپ ڈاکٹر صاحب کو آ کے رابطہ. لیکن پھر بھی ڈاکٹر صاحب میڈیسن بتانا چاہیے, جلدی سے بتا دیں تاکہ میں کال لے لوں. میڈیسنز تو کالیپاز دوائی ہے, سب استعمال کر سکتے ہیں. کیلشیم پاسپورکم 6x پوٹنسی میں ہے اور ہر عمر کے جو ہیں وہ لوگ اس کا استعمال کر سکتے ہیں. اس سے اعصابی نظام جو ہے وہ بہتر رہتا ہے. بالکل ٹھیک. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون صاحب, کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی ثاقب محمود بات کر رہا ہوں, ایبٹ آباد. جی ثاقب صاحب, آپ کی میرے خیال میں لائن ڈراپ ہو گئی تھی پہلے. جی بتائیے. اچھا, آپ کا پروگرام جو ہے نا بہت اچھا ہے, آپ لوگوں کو بہت اچھا گائیڈ کرتے ہیں, کسی سے بھی اللہ یعنی اپنی افکار جو ہے نا آپ مشورے دیتے ہیں اور لوگوں کو اس طریقہ علاج کے بارے میں کافی اس میں ہیلپ ہوتی ہے نا, معلومات ملتی ہیں. تو میرا ایک جنرل کوشچن ہے. جی یہ جو میڈیسن آتی ہیں نا لیکوڈ فارم میں بھی آتی ہیں, کچھ یہ میٹھی گولیوں پہ ڈال کے بھی دیتے ہیں نا. جی تو اگر کوئی 200 پوٹنسی میں یا 30 پوٹنسی میں کوئی قطرے ہوں تو ان کو اگر میٹھی گولیوں پہ ڈال کے لینا چاہیں تو کیونکہ اس میں کافی وہ بچت ہو جاتی ہے نا انسان کی, تو وہ کس طرح کتنی گولیاں فرض کریں تو 15 دن کی ہم بنانا چاہیں تو میٹھی گولیاں کتنی تعداد میں ہوں اور کتنے قطرے اس پہ ڈالیں؟ یہ تو یہاں پر آپ کو آن ایئر نہیں سمجھا سکتے کیونکہ اس میں ٹھیک ٹھاک سمجھنے میں 5 سالوں کا ایک پیس سے آپ نے گزرنا پڑتا ہے. واٹس ایپ نمبر جو ہے اس پر رابطہ کریں, آپ کو بتا دیں گے کہ اتنی گولیاں, جس طرح ایک بندہ ہے وہ صبح دوپہر شام 4 گولیاں کھاتا ہے تو اس 4 گولیوں کا آپ اس کو کاؤنٹ کر لیں, دن میں 4 گولیاں 3 مرتبہ لینی ہے اور اس کے 10 دن کا آپ گولیاں الگ کر کے اس پہ میڈیسنز ڈال لیں. تو اب اگر آپ مثال کے طور پر آپ 15 دن کا کورس بناتے ہیں, ٹھیک ہے, تو وہی 200 پوٹنسی جو ہے اس کے کم سے کم 12-13
یا 15 to 20 اس پہ ڈراپس ہونے چاہیے, لیکن امپورٹڈ جو ہے جرمنی کمپنی کے اس سے آپ بنا سکتے ہیں. میرے خیال میں یہاں پہ کلینک وزٹ یہ اس طرح مشکل سے ہو جاتا ہے یہ. تھینک یو کال کرنے کا شکریہ ڈاکٹر صاحب. وہ اصل میں چاہ رہے ہیں کہ ایسے پرابلمز پھر کلینک کے بغیر نہیں, یا اس کا ٹائم دینا پڑتا ہے ویسے 1 منٹ میں سمجھانا. کتنے عرصے میں سیکھا آپ نے 5-7 سال, تو وہ ایک دن میں کیسے سیکھ لیں گے؟ ایک کال میں بھی نہیں سیکھ پائیں گے آپ. تقریباً 5-10 منٹس میں. اب اگر ایک پیشنٹ مجھے کہے گا کہ ہومیو میڈیسنز کس طرح کام کرتی ہیں, یہ میں نہیں سمجھا سکتا کم ٹائم میں, کیونکہ MBBS کے بعد جب ایک پیشنٹ یا ایک ڈاکٹر ہومیوپیتھی میں آئے گا, MBBS کے بعد ہومیوپیتھی کرے گا, صحیح طریقے سے اس کو سمجھے گا, پھر جا کے مائنڈ میں وہ باتیں آتی ہیں. اب اگر ایک سمپل ہومیوپیتھ ہے, یعنی انہوں نے صرف ہومیوپیتھی کی ہے, ساتھ MBBS لیول سٹڈی نہیں کی, تو وہ ڈاکٹرز جو ہے وہ ان چیزوں کو نہیں سمجھتے, کیونکہ وہ تو بیماریوں کے پیتھالوجی کو نہیں سمجھ سکتے, وہ انسان کے آرگنز ہیں اس کو فزیالوجی کو نہیں سمجھ سکتے, تو پھر علاج کیسے کریں گے؟ ٹھیک ہے نا, تو وہ چیزیں پھر سمجھانا مشکل ہو جاتی ہے. ٹھیک ہو گیا. چلیں 05141022251 پہ آپ ہمیں کال کریں, آپ پوچھ سکتے ہیں کوئی بھی اس طرح کے ایشوز ہیں اگر, تو کوئی بھی آپ کا پرابلم ہے وہ پوچھ سکتے ہیں, لیکن اس طرح کے والے مسئلے جو ہیں ان کے لیے آپ ڈاکٹر صاحب کے کلینک وزٹ کریں, وہ زیادہ بہتر ہے. کالر ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم. ہیلو, السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں جیٹن سے بول رہا ہوں, سخاوت نمبر سے نا. جی کیسے ہیں آپ؟ شکر اللہ کا. جی میری پوتی ہے 5 سال کی نا. جی ٹھیک ہے, تو اس کو کھانسی رہتی ہے ہر ٹائم نا, وہ بہت علاج کرتے ہیں, تو یہ ڈاکٹر کو پوچھ لینا. اچھا بالکل ٹھیک ہے. 5 سال کی ہے, اور کتنے عرصے سے یہ تکلیف ہے ان کو؟ یہ ایکسرا بھی کرایا, وہ کوئی کہتا جی یہ الرجی ہے, یہ ہے نا, کبھی وہ کھانسی شروع ہو جاتی ہے, کبھی بند ہو جاتی ہے. آپ G10 سے ہے, G9 لے آئے نا, ادھر میرا کلینک ہے G9 مرکز میں. ابھی دیکھا ہے انشاءاللہ ٹی وی پہ نا, لے کے آئیں گے تاکہ ان کا پتہ چل سکے. علاج بہت زیادہ آسان ہے, لیکن صرف یہ پتہ چل سکے کہ اس کو الرجی ہے یا کہ ان کو ٹونسلز کا ایشو ہے. کچھ لوگوں کو ٹونسلز ہو جاتے ہیں. وہ رپورٹیں بھی لے آؤں گا. بالکل بالکل بالکل, ایکسٹرا بھی لے آؤں گا. اوکے جی اوکے جی. واکنگ ڈسٹینس پہ واک کرتے ہوئے آ جائے تھوڑا G9 تو بالکل وہی کہہ رہی ہوں, واکنگ ڈسٹینس ہے, تھوڑی ایکسرسائز بھی ہو جائے گی آپ کی اس عمر میں, اور اچھا ہو جائے گا واک کرتے ہوئے. آج پوتی ہے ان کی ویسے, لیکن چلیں بہت سارے اور لوگ بھی دیکھ رہے ہوں گے, اگر ان کو بھی بتا دیں ڈاکٹر صاحب کہ اگر اس طرح کے ایشو ہو کہ بہت عرصے پرانے سے کھانسی. دوائی تو بتا دی ہے انٹمٹاٹ کی. جو پیشنٹس ہیں جن کو چیسٹ وغیرہ کے پرابلمس ہیں, تو ریپیٹ میں یہ پروگرام لگتا ہے, کل یہ لگے گا انشاءاللہ صبح بھی, تو آپ لوگ ان سے یہ دوائی جو ہے اس کو ریکارڈ کر سکتے ہیں یا آپ نوٹ کر سکتے ہیں, اس کا استعمال کر سکتے ہیں. لیکن میں آپ کو بتا دوں, الرجیز کا مسئلہ ہو یا چیسٹ پرابلمز جتنے بھی ہیں, ان کو بہت زیادہ ٹائم نہیں دینا چاہیے, کیونکہ وہ الرجی اکثر آزدمے کی طرف چلی جاتی ہے, دمے کی طرف چلی جاتی ہے, اور زیادہ اینٹی الرجک کا استعمال بھی نہیں ہونا چاہیے. الٹرنیٹیو ٹریٹمنٹ کی طرف پیشنٹ کو جو ہے وہ آنا چاہیے, تاکہ سیف طریقے سے ان کا علاج ہو سکے. اوکے بالکل ٹھیک ہے. ایک کالر ہمارے ساتھ ہے, لیکن وہ پشتو بولتے ہیں, اس لیے جواب آپ ہی دے سکتے ہیں. السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. ڈاکٹر صاحب کے ساتھ بات کرانا ہے. جی کریں ڈاکٹر صاحب سے بات کریں. آپ کو آواز آ رہی ہے؟ السلام علیکم. جی ہلو السلام علیکم بھائی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. څنګه لږی تاسو خیر؟ خیر دی, بس ما وی چې پښتو کې خبره در سره وکم چې په تسلای سره دی پوهه کم. خاجی خا پوهه کیسه تکلیف ته تاسو ته؟ جی مور دا هغه د پښې د ګندو نالان د پښې چې دی هغه ډیر دردونه کوي, او لکه وینه پکې راګونو کې روکاوي, ته د پښو تالې ډیر سوځي زیات. دا هغه ته شوګر مسله خو نشته ده؟ نه شوګر یې نشته ده, بس بلډ پریشر مسله وي, لکه نارمل دا شوګر یې نشته ده. نور څنګه نه د پښو نه ډیره زیاته خروپه ده, د پښې سوځي ډیره, او د وچې پښې چې د ګندو نه لاندې دا ډیر دردونه ډیر کوي, او رګنیسای ښه ده. صحیح ده. یخ پو کې رګونه خو نه دي پړسېدلي که نه؟ داسې لکه چې مالش تېر کوو که نه, لکه داسې روړی غوندې پکې لکه ستا ده پکې. اکثر دا چې دی نو د ویریکوز وینز په وجه باندې کیږي, او ټیک ته دوايي درته ښیمه, دا به ولې راواخلئ, یا د کلینک په دې نمبر باندې کال وکړئ چې بیا باقي نوره هسټري مو اخلو, هغې مطابق پاته دوايي یاده کو. او یو دوايي د خپو سوځېدلو دپاره چې کومه ده, نو دا پاسفورس دوايي ده, پاسفورس او کیدی شي تاسو نوٹ نه کړئ شئ, د کلینک واتس اپ باندې رابطه وساتئ, هغې به یې ولیکي, تاسو ته به یې درولیږي په میسج کې. ښه صحیح شو جي, کال کولو مننه جي. مور له به الله صحت ورکړي, فکر مه کوئ. ښه
انہوں نے اوکے تھینک یو. اور واٹس ایپ نمبر پہلے میں بتا دوں, جتنی ساری پشتوں میں مجھے سٹوری سمجھ آئی ہے وہ ہے 030018898933 اینڈ 0315346445 پہ. ڈاکٹر صاحب کو اپنے جو ہے وہ رپورٹس فارورڈ کر دیجئے تاکہ وہ مسئلے کا حل بتا سکیں. آپ بتائیں ڈاکٹر صاحب. بالکل, انہوں نے ان کے کہا کہ پاؤں کے جو تلوے ہیں اس کی جو اس میں سے جلن ہوتی ہے بہت زیادہ, یا جو لوور لیگس ہیں اس میں تکلیف ہوتی ہے ان کو. شوگر ان کو نہیں ہے, وہ وزن کا تو خیر میں نے نہیں پوچھا, لیکن اکثر لوگوں کو ویریکوز وینس کی شکایت ہو جاتی ہے. اس کی جو وینس ہے وہ سویلڈ ہو جاتی ہے, ٹھیک ہے. اس کی وجہ سے پھر یہ ہوتا ہے کہ ڈی آکسیجنیٹڈ بلڈ جو ہے اس کی بیک فلو میں مسئلہ پیدا ہو جاتا ہے, جس کی وجہ سے ڈی آکسیجنیٹڈ بلڈ جو ہے وہ نیچے رش اوور ہوتا رہتا ہے. اس کی وجہ سے پیروں میں جو ہے وہ انسان کو جلن اور خارش محسوس ہوتی ہے بہت زیادہ. اس کی دوائی ان کو بتا دی ہے. باقی جتنے ویریکوز وینس کے جتنے پیشنٹس ہیں تو اس کا علاج پاسبل ہے. وہ میڈیسن سے ان کو آپریشن نہیں کروانا چاہیے. بہت سارے لوگ اس طرح ہوتے ہیں کہ جو ویسلز ہیں یا جو رگیں ہیں وہ پھول جاتی ہیں تو اس کو آپریشن کرواتے ہیں, ٹھیک ہے. اس کا آپریشن نہیں کروانا چاہیے, اور دوائیوں کے ساتھ ڈی وی ٹی کا مسئلہ ہو یا ویریکوز وینس کا مسئلہ ہو, اس پہ میں نے کام کیا ہے اور یہ مکمل طور پر جو ہے وہ ٹھیک ہو جاتے ہیں, اور پیشنٹ کو اس کے سائیڈ ایفیکٹ سے بچ جاتا ہے, جس کی وجہ سے دل کی بیماریاں لگتی ہیں یا اس کے ڈی آکسیجنیٹڈ بلڈ کا مسئلہ جو ہے بنتا ہے. تو اس طرح کے پرابلمز اس پیشنٹس میں پھر نہیں بنتے. بالکل ٹھیک. 0514102251 پہ آپ ہمیں کال کریں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون بات کر رہا ہے؟ میں نسرین بات کر رہی ہوں بڑکاؤ سے. نسرین کیسی ہیں آپ؟ الحمدللہ. نسرین کیا پوچھنا ہے ڈاکٹر صاحب سے؟ اچھا, میں نے ڈاکٹر صاحب سے پوچھنا تھا کہ میرے ہسبینڈ کو نا ان کو کارڈیک کا مسئلہ ہے, تو ان کے بارے میں پوچھنا تھا کہ ان کے پاس کوئی ایسی میڈیسن ہے, کیونکہ ان کی ایک جو ہے نا آرٹری بلاک ہے, تو اس کے لیے کوئی ان کی ہومیوپیتھک میڈیسن ہو تو وہ اگر ریکمینڈ کرتے ہیں تو. ہسبینڈ کی ایج بتاتی ہے مجھے؟ مسئلہ میں نہیں سمجھا. لائن ڈراپ ہوگی, کارڈک ایشو ہے, ان کی کوئی آرٹری بلاک ہے, وہ یہ کہہ رہی تھی. ٹھیک ہے, اور وہ ایج اس سے پہلے کہ ہم پوچھتے یا کچھ اور پوچھتے, کہ وہ ایکو کا رپورٹ مجھے بھیج دیں, ٹھیک ہے. بلکہ وزٹ کر لیں 12 کو تو اسلام آباد. بالکل, ان کے جو رپورٹس ہیں وہ ساتھ لے کے آ جائیں, اور اس طرح کے مسئلے کو ٹائم نہ دیں. یہ ہومیو میڈیسن سے ان کا میں علاج کر سکتا ہوں. دل کی بیماریاں ہوں یا ایک پیشنٹ کو اگر بلڈ پریشر کا ایشو ہو تو وہ میڈیسن سے کور ہو جاتا ہے. کچھ لوگوں کی رگیں بلاک ہوتی ہیں, اس کو تو پھر جانا پڑتا ہے, اسٹنٹس میں سے جانا پڑتا ہے, انجیوپلاسٹی میں, یا اگر ٹرپل ویسل ڈیزیز ہے بائی پاس, اس کا حل ہوتا ہے. لیکن اگر میڈیسن سے ایک پوائنٹ میں بھی یہ چانسز ہوں کہ بندہ ٹھیک ہو سکتا ہے تو اس کا میں علاج پھر شروع کرتا ہوں. ٹھیک, تو اس کے لیے آپ ڈاکٹر صاحب کا کلینک وزٹ کریں, اور ڈاکٹر صاحب کو واٹس ایپ نمبر میں آپ کو بتاتی ہوں 030018898933 اور اس کے ساتھ 0315346445 پہ ڈاکٹر صاحب کو آپ اپنی رپورٹس بھیج دیں اور ان کے کلینک جو ہے وہ وزٹ کریں. جمعے اور ہفتے کو ڈاکٹر صاحب بیٹھتے ہیں. ڈاکٹر صاحب تھینک یو, بہت شکریہ. وقت اتنا تیزی میں گزرتا ہے کہ پتہ ہی نہیں چلتا, اور ہم ابھی بہت ساری اور بیماریوں کو بھی ڈسکس کرنا چاہتے تھے, اور اسپیشلی جو ایک چیز درمیان میں رہ گئی وہ یورک ایسڈ پہ ہم بات کرنا چاہ رہے تھے, لیکن وہ رہ گیا. لیکن کوئی بات نہیں, آج ہم صرف لوگوں کے مسئلے سن رہے تھے اور اس پہ آج ہم نے ڈسکشن کی. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کا. اور آپ لوگوں کا, ہماری جو کوشش ہوتی ہے اسپیشلی ڈاکٹر صاحب کی اور میری, وہ ہم چاہتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ آپ کے مسائل کا حل جو ہے وہ بتایا جا سکے, آپ لوگوں کے پرابلمس جو ہے وہ سالو کیے جا سکیں, اور یہی اس پروگرام کا مقصد ہے. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں. جان ہے تو جہان ہے. نیکسٹ پروگرام تک ہمیں اجازت دیں, اگلے پروگرام میں ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.